بیک گراؤنڈ سر یہ جو کشمیر کونسل کے خاتمے کی جو تحریک چلائی گئی ہے فاروق حیدر حکومت کشمیر کی جانب سے تو آپ اس پہ کیا کہنا چاہیں گے لیکن یہ فاروق حیدر کی موو نہیں ہے یہ تمام کشمیری چاہتے ہیں کہ ریاستی تشخص قائم ہو پچھلے الیکشن میں بھی کشمیر کونسل نے جس بڑے پیمانے پہ وہ دامدی کروائی اور 4 ارب روپیہ مسلم لیگ لون کو دیا اس وجہ سے ہم چاہتے ہیں کہ جو ریاستی تشخص ہے اور بالخصوص کشمیر کونسل نے یہ بنیادی طور پہ ایک کوآرڈینیشن کے لیے بنائی گئی تھی لیکن اس کے بعد اس نے جو ٹیکس کلیکشن ہے وہ بھی اپنا شروع کر دی پھر اس نے جو وہ ججز کی تعیناتی ہے وہ بھی شروع کر دی چیف الیکشن کمیشنر کی تعیناتی اور چیف الیکشن کمیشن بھی اپنے ہاتھ میں لے لیا جس طرح چیف سیکرٹری آئی جی یہ سارے وہ وزیر پورے کشمیر کے ہو گئے تو اس وجہ سے وہ توازن کے لیے یہ اب ضروری ہے کہ کشمیر کونسل کو توڑ کے تو اس کا کوئی متبادل کوآرڈینیشن کا نظام ہونا چاہیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنی بہتری آ سکتی ہے کشمیر کونسل کے خاتمے کے بعد جی میں نے کہا کہ ریاستی تشخص بحال ہو جائے گا اور پھر آزاد کشمیر حکومت کے اختیارات موجودہ حکومت کی نہیں ہے یہ حکومت تو جو زردانلی کی پیداوار ہے پتہ نہیں کب چلی جائے گی لیکن جو بھی آنے والی حکومت ہے اس کے لیے بہتر ہے کہ وہ ایک بااختیار حکومت ہو چونکہ آزاد کشمیر کوئی پاکستان کا صوبہ نہیں ہے یہ آزادی کا بیس کیمپ ہے ہم نے یہاں سے تحریک آزادی کشمیر کو منظم کرنا اس لیے کشمیر کونسل کا خاتمہ ضروری ہے بہت شکریہ